हेलो गाइस, वेलकम टू अनम्स हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स। सेहत और खूबसूरती अनम के साथ। सबसे पहले मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहती हूँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा न्यू ब्यूटी टिप्स, हेल्थ टिप्स एंड न्यू इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड वीडियोस हासिल कर सकें और अपने मसाइल का हल ढूंढ सकें। और जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दिया है उनके लिए थैंक यू। के व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ अल्लाह अज़्ज़ व जल की दी हुई अता की हुई बहुत प्यारी नेमत उसके फ़वाइद बताऊंगी। बहुत कम लोग हैं जो इसके बारे में जानते होंगे, जानते ज़रूर होंगे कुछ फ़वाइद, लेकिन इसके बेइंतहा फ़वाइद हैं हर लिहाज से। तो वो आज आपके साथ शेयर करूंगी, इसको ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। बल्कि अभी अभी मैंने भी इस्तेमाल किया है और अल्हम्दुलिल्लाह आपको भी फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। आप भी इस्तेमाल कीजिएगा। केला, केले के बारे में आप जानते होंगे यकीनन। जितना आप इसके बारे में जानते हैं उतना ही कम है, लेकिन जो लोग केले जैसे फल को नज़रअंदाज करते हैं, इनको अभी तक केले की अफादियत का ठीक से पता ही नहीं है। और बहुत सारे लोग हैं जो केला खाना पसंद करते हैं, जिन्हें केला बहुत पसंद भी होता है। आपने ये तो सुना होगा कि सब्ज रंग का केला इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि वो अभी पका नहीं होता, पका हुआ नहीं होता, कच्चा होता है। लेकिन जब केला ठीक तरह से खाने के लायक हो जाता है तो कुछ लोग इस वक्त भी केले को इस्तेमाल में नहीं लाते। वो इंतज़ार करते हैं कि जब केला थोड़ा थोड़ा काला होना शुरू हो जाए। आपको पता है केला है बहुत जल्द इसका कलर ब्लैक हो जाता है और ये नरम पड़ जाता है। तो वो कहते हैं जब ये थोड़ा काला होना शुरू हो जाए, क्योंकि इस वक्त केला ज़्यादा पक जाता है, अच्छी तरह से नरम हो जाता है और अपना एक अलग जायका भी देता है। जब वो काला हो जाता है तो वो ख़राब भी हो जाता है कि वो खाने के लायक नहीं रहता। वो बहुत नरम हो जाता है, फिर लोग उसको इस्तेमाल नहीं करते। केले की कदर सिर्फ वो लोग जानते हैं जो और अपनी सेहत को बरकरार रखने के लिए केले का इस्तेमाल करते हैं। वैसे तो बहुत से फल हैं, जैसे आम को फलों का बादशाह कहा जाता है। इस तरह सेब की मिसाल लें तो सेब भी बहुत ही अहम है। जैसे कहते हैं सेब एन एप्पल कीप्स अ डॉक्टर अवे, तो सेब की बहुत अफादियत है। लेकिन केले का शुमार भी आजकल उन फलों में होता है जो सेहत के साथ साथ आपकी खूबसूरती को भी संवारता है। केला हमारे जिस्म को तवानाई फराहम करने के अलावा इसे फिट रखने में भी मददगार साबित होता है। आपको पता है हम लोग जो मेडिसिन यूज़ करते हैं ताकत के लिए, जो लोग कमज़ोर होते हैं वो सिरप ले आते हैं, टेबलेट्स यूज़ करते हैं ताकत की, ये सब उसमें क्या ताकत है? उसमें तो साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। उसमें उतनी कोई आपको ताकत नहीं मिलेगी जो आपको अल्लाह की दी हुई नेमतें फ्रूट्स इस्तेमाल करने से मिल सकती है, केला इस्तेमाल करने से मिल सकती है। आपको पता है केले को अपनी रोज़मर्रा की ग़िज़ाओं में शामिल करना बहुत सी बीमारियों से बचने का सबब बनता है। केला जिस्म में खून की कमी नहीं होने देता। अगर किसी की एचबी लेवल कम है तो वो केले का इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह खून की कमी कभी नहीं होगी, क्योंकि ये आयरन से भरपूर होता है, ये हड्डियों को मजबूत बनाता है। और केले में पाई जाने वाली पोटाशियम की भारी मिकदार जो होती है वो इसके मुकाबिल नमकियात की कम मिकदार खून के दौरानिया को बेहतर बनाती है। लिहाजा एक सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने के लिए आप इसे अपनी ग़िज़ा का एक हिस्सा बना लीजिए। और मैं आपको बताती हूँ एक तहकीक के मुताबिक क्या साबित हुआ है। एक तहकीक की गई जिसे साबित हुआ है कि 2 केले 1.5 घंटे की सख्त मेहनत और मुशक्क़त के बाद तवानाई की बहाली के लिए काफ़ी होते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा मेहनत मुशक्क़त करते हैं तो जस्ट 2 केले खा लीजिए, आप देखेंगे आपको उतनी ही ताकत मिल जाएगी। इसलिए वो हज़रात जो केला खाना पसंद करते हैं, जिन्हें केले की अफादियत का पता है,
وہ اس پھل کو اپنی غذا کا اہم حصہ سمجھتے ہیں اور اسے کبھی نظر انداز بالکل نہیں کرتے۔ خاص کر وہ لوگ جو جم کرتے ہیں وہ کیلے کا بہت استعمال کرتے ہیں۔ جم کرنے کے 15 سے 20 منٹ بعد روزانہ 3 سے 4 گلاس کیلے کا ملک شیک آپ کے جسم کی خوبصورتی کو بڑھانے کے ساتھ ساتھ آپ کی صحت کو بھی چار چاند لگا دیتا ہے۔ ٹرسٹ می، بلیو می، میں بھی جم کے بعد کیلے کا شیک استعمال کرتی ہوں اور الحمدللہ بہت ہی فائدہ مند ہے، یہ باڈی کو بہت فٹ رکھتا ہے۔ اگر آپ روزانہ جم یا واک کرنے کے بعد کیلے کا ملک شیک استعمال کریں تو ٹھیک 1 ماہ بعد آپ خود کو پہچان نہیں پائیں گے۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی باڈی بہت فٹ ہو جائے گی انشاءاللہ۔ آپ بہت ہیلتھی ہو جائیں گے، یہ نہیں کہ آپ موٹے ہو جائیں گے، آپ کا جسم مضبوط ہو جائے گا، باڈی مضبوط ہو جائے گی، آپ ہیلتھی ہو جائیں گے۔ میں آپ کو ایک فرمان بتانا چاہتی ہوں، اس کو ضرور غور سے سنیے گا۔ حضرت جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان عالی شان ہے۔ حضرت جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ خواب میں کیلا 3 وجہ پر ہے، یعنی اگر کیلا خواب میں آئے تو اس کی وجہ نمبر 1 سن لیجئے، 1 مال کی زیادتی، نمبر 2 دین کی زیادتی اور نمبر 3 حلال کی روزی اور خوش گزارن زندگی سے متعلق ہے۔ اور بعض اہل تعبیر نے بیان کیا ہے کہ اگر کیلے کو موسم میں دیکھیں کہ اس نے کیلا کھایا ہے تو دلیل یہ ہے، آپ اگر خواب میں دیکھ لیتے ہیں کہ آپ نے کیلا کھایا ہے تو دلیل دیکھ لیجئے یہ ہے کہ خوبصورت اور مالدار عورت اور اس سے فائدہ پائے گا۔ آپ لوگوں نے خود اندازہ لگا لیا ہوگا کہ کیلا کتنی اہمیت کا حامل ہے، اور کیلے کے خواب میں آنے کی تعبیر سے بھی آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کیلے کی کیا افادیت ہے۔ اور جو لوگ کیلے جیسی نعمت سے منہ موڑتے ہیں، جو کیلا کھانا پسند نہیں کرتے، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کیلا پسند نہیں کرتے، ان سے میں صرف التجا کرنا چاہتی ہوں کہ ایسی نعمت کو اپنی غذا کا اہم حصہ بنا لیجئے۔ انشاءاللہ یہ پھل آپ کو اچھی صحت دینے کے ساتھ ساتھ جسمانی طاقت بھی مہیا کرے گا۔ اور اس کے علاوہ چند اور فائدے میں کیلے کے آپ کو ضرور بتانا چاہوں گی، وہ بھی نوٹ کر لیجئے۔ آج کل کی جو سب سے بڑی بیماری جسے کہہ لیں وہ ہے ڈپریشن۔ ڈپریشن میں موجود جو لوگ ہوتے ہیں اپنے آپ کو خراب کرتے ہیں، اپنی زندگی میں اکیلے تنہا رہ جاتے ہیں، تو کیلے کی افادیت ڈپریشن کے لحاظ سے سنیے کہ حالیہ تحقیق کے مطابق کیلا ڈپریشن کو کم کرتا ہے اور ذہن کو توانا رکھتا ہے۔ تو ضرور وہ لوگ جو ڈپریشن کا شکار ہیں کیلے کا استعمال ضرور کیجیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کیلے میں ایک طرح کی پروٹین موجود ہوتی ہے جو ڈپریشن کو ختم کرنے کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ اس کے علاوہ انیمیا جو بہت لوگوں میں پرابلم پایا جاتا ہے، خون میں جو کمی آ جاتی، ہیموگلوبن کم ہو جاتا ہے، آپ ہیموگلوبن کے لیول کو متواتر رکھنے کے لیے کیلے کا استعمال کر سکتے ہیں۔ شاید کہ آپ کو یہ باتیں فضول لگ رہی ہوں، لیکن اگر آپ غور کریں، تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں تو آپ خود جان جائیں گے کہ یہ باتیں بہت بالکل صحیح ہیں۔ اس سے ہمیں بہت فائدہ حاصل ہو سکتا ہے اگر ہم اس فروٹ کا استعمال کریں۔ اس کے علاوہ آج کل جیسے بلڈ پریشر کا بہت ہی مسئلہ ہے، بلڈ پریشر کے بہت لوگ شکار ہیں، تو کیلا بلڈ پریشر کو کنٹرول میں رکھتا ہے کیونکہ اس میں کیلشیم پوٹاشیم پایا جاتا ہے جو کہ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتا ہے۔ امریکہ میں ہونے والی تحقیق کے مطابق یہ بتایا گیا ہے کہ کیلا کھانے سے بلڈ پریشر سے انسان بچا رہتا ہے۔ آپ ڈاکٹر کے جائیں گے، وہ لوگ ڈاکٹرز ہوتے ہیں جیسے میڈیسن سلپ پہ میڈیسنس کا لکھ دیا اور آپ کو دے دی، ڈھیر ساری میڈیسنس دے دیتے ہیں، لو جی یہ کھائیں یہ کھائیں یہ کھائیں، اس سے بلڈ پریشر کنٹرول نہ ہو تو یہ کھائیں۔
انہوں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ آپ اللہ کی دی ہوئی نعمت کا استعمال تو کر کے دیکھیں، فروٹس کھائیں، وہ چیز کھائیں جس سے بلڈ پریشر کنٹرول ہو سکتا ہے، جیسے کہ کیلا۔ تو پلیز میڈیسنز پر کم توجہ دیں، اللہ کی بنائی ہوئی، اللہ کی دی ہوئی، عطا کی ہوئی نعمتوں پر زیادہ توجہ دیجیے اور اس کا استعمال کیجیے۔ اور خاص کر ویئرس، وہ لوگ جنہیں بھولنے کی بھی بیماری ہوتی ہے، خاص کر بچوں میں یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ ان کا دماغ کمزور ہوتا ہے، تو ان کے لیے میں آپ کو کہوں گی کہ ان کو ناشتے میں، بچوں کو ناشتے میں کیلے کا استعمال زیادہ سے زیادہ کروائیے، کیونکہ اس سے دماغ کو تقویت اور قوت ملتی ہے اور ذہن میں جو بھولنے والی بیماری ہے، جو دماغ کی کمزوری ہے، وہ کم ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو اوبیسلی پتہ ہوگا کیلا قبض کشا بھی ہے، اگر آپ اس کو کھاتے ہیں اس میں بہت سارے ریشے پائے جاتے ہیں جو قبض نہیں ہونے دیتے، سیکنڈلی جو آپ کے پیٹ میں گیس کا مسئلہ ہے اس کو بھی یہ ختم کرتا ہے۔ تو ویئرس، میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ اس کا ضرور استعمال کیجیے، اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اوکے ویئرس، تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک بٹن پہ کلک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔